ड्रामा सीरियल मेरी जिंदगी है तो की आने वाली एपिसोड बहुत धमाकेदार होने वाली है, क्योंकि अब आने वाली एपिसोड में ना सिर्फ कामयार आयरा की फैमिली को मनाने में कामयाब हो जाएगा, बल्कि आयरा से कामयार की शादी भी होने वाली है, जहां इस शादी पर अब कामयार आयरा को धोखा देगा, क्योंकि कामयार को अब अपनी बेइज्जती और अपनी रिजेक्शन हजम नहीं होगी, जिसके बाद कामयार आयरा से अपना बदला लेगा और आयरा को अपनी मोहब्बत के जाल में फंसा कर शादी वाले दिन आयरा को शादी करने से इनकार कर देगा। तो अब क्या कामयार वाकई ही आयरा को धोखा देने वाला है और कामयार किस तरह से अब आयरा को शादी के लिए मनाएगा, ये जानने से पहले अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें। तो अब जैसे कि कामयार की बहुत ही ज्यादा बेइज्जती हुई है, पहले तो इरफान साहब ने अच्छी खासी कामयार की इज्जत उतारी है, इसी के साथ साथ आयरा ने भी एक जोरदार थप्पड़ मारकर कामयार को असलियत में उसकी सच्चाई दिखा दी है। जहां बेहतर ये होता कि कामयार अपने माँ बाप को धमकी देने के साथ साथ ये भी कहकर लाता कि आप लोगों ने मेरे रिश्ते की बात भी करनी है, और अगर वो दोनों इरफान साहब और उनकी बीवी से रिश्ते की बात कर लेते तो शायद ये नौबत ना आती और इरफान साहब और आयरा उसी वक्त मान जाते। लेकिन इरफान साहब ने कामयार के माँ बाप को देखकर और फिर कामयार की बातें सुनकर ये अंदाजा लगा लिया कि कामयार बहुत ही मगरूर किस्म का इंसान है, जहां अब ये बेइज्जती और ये ठोकरें बहुत ज्यादा जरूरी थी, और इन्हीं ठोकरों की वजह से अब कामयार अपने आप को बदलने के लिए तैयार हो गया है। अब कामयार खुद को बदलने की नौटंकी कर रहा है या फिर सच में ही उसमें किसी भी किस्म का परिवर्तन आया है, ये बहुत जल्द पता चल जाएगा, क्योंकि अब कामयार ने अपनी बिजनेस को संभाल लिया है। लेकिन उसके बाप को अपने खून पर पूरा भरोसा है कि ये इंसान कभी सुधर नहीं सकता। लेकिन अब कामयार बहुत ही अच्छे तरीके से और बहुत ही ज्यादा दिमाग को इस्तेमाल करते हुए बिजनेस में काम करेगा और बहुत ज्यादा फायदा भी लेकर आएगा। ये देखने के बाद कामयार का बाप काफी ज्यादा खुश होगा और पूरी की पूरी टीम कामयार को काफी ज्यादा पसंद करने वाली है। जहां बेइज्जती के बाद कामयार की जिंदगी में चेंजिंग तो बहुत ज्यादा आएंगी। एक तो ये कि वो बिजनेस ज्वाइन कर लेगा और अपनी जिंदगी में सुधार पैदा करने के लिए कोशिशें शुरू कर देगा, और दूसरा ये कि वो आयरा का पीछा करना भी छोड़ देगा और उसे फोन करके सताना भी छोड़ देगा और आयरा से बिल्कुल बाइकआउट कर लेगा। जहां इन सब के बाद कामयार को अंदाजा होगा कि वो वाकई ही बहुत गलत था, जिसके बाद कामयार इश्तियाक को फोन करके बुलाएगा, जहां इश्तियाक आकर कामयार को खुशखबरी सुनाएगा कि मेरी अगले ही हफ्ते एंगेजमेंट है, मैं चाहता हूँ कि तुम भी मेरी एंगेजमेंट में शामिल हो। और क्या बना तुम्हारा, क्या किया तुमने फिर ऐसा कि तुम्हें मेरे होने वाले ससुर जी ने बेइज्जत करके निकाल दिया। जहाँ कामयार कहेगा कि मुझे कुछ समझ नहीं आती यार कि मैं करूँ तो क्या करूँ, मैं तो समझता हूँ कि मुझे दुनियादारी ही नहीं आती, कब किसी को जेन्युइनली पसंद करना है और उसके लिए खाक छाननी है तो वो तंग करने में बदल जाता है, और फिर किसी को एक नजर देखने के लिए घंटों सड़कों की खाक छानना किसी को इरिटेट कर जाता है। ये चीजें समझ में नहीं आती मुझे। जाओ अब देख लो, मैं तुम्हारे कहे गए तरीके पर अमल करते हुए ही तो रिश्ता लेकर गया था, लेकिन उसके बावजूद मुझे रिश्ता नहीं मिला, बल्कि बहुत ज्यादा जलील करके निकाल दिया गया और मुझे मेरी असलियत भी बता दी गई। इसलिए अब मैंने ये ठान लिया है कि मैं अब खुद को बदल कर रहूंगा, सबको ये प्रूव करके रहूंगा कि मैं मगरूर इंसान नहीं हूँ, मैं निकम्मा और चपरासी ना बनने के लायक भी नहीं हूँ, बल्कि अब मैं सबको ये बताऊंगा कि मैं एक्चुअल में अपनी कंपनी को चलाता हूँ। अपनी कंपनी का चेयरमैन इसलिए नहीं हूँ कि लोग मुझे बातें सुनाएं, बल्कि इसलिए हूँ कि मैं इस काबिल हूँ, और अब मैं आयरा का भी पीछा नहीं करूंगा। मुझे लगता है कि अब अगर कोई चीज मेरे लिए लिख दी गई है तो वो मेरा पीछा करेगी। जहाँ यहाँ पर हो सकता है कि कामयार इश्तियाक को अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा ट्रॉमा भी बता दे और कहे कि मैं कभी समझ ही नहीं पाया कि मोहब्बत और नफरत में और इस तरह के कामों में क्या फर्क है। मेरे माँ बाप की कभी आपस में नहीं बनी और इसी चीज में उन दोनों ने मुझे हमेशा निग्लेक्ट किया है, और इसी वजह से मैं इस तरह का बन गया हूँ, बहुत ज्यादा जिद्दी मगरूर। जिस इंसान को अपने माँ बाप की मोहब्बत ना मिली हो वो ऐसा ही हो जाता है ना, और आयरा वो मोहब्बत से भरपूर है,
کیونکہ اس کی فیملی نے اسے بہت زیادہ محبت دی ہے، اس کے پیرنٹس نے اسے بہت ٹائم دیا ہے، اور اگر وہی ٹائم میرے پیرنٹس نے مجھے دیا ہوتا تو شاید میں اس طرح کا نہ ہوتا، شاید مجھے آئرا اور اس کے باپ کو سمجھانے کی ضرورت نہ پڑتی، لیکن میں کیا کروں، مجھے تو میرے پیرنٹس نے اس طرح سے کیا ہے نا۔ جہاں اشتیاق کہے گا کہ بس اب کیا کر سکتے ہیں، اب تمہیں اسی چیز کے ساتھ جینا پڑے گا، اگر تمہاری محبت سچی ہوگی نا تو کامیاب تمہارے تک پہنچ جائے گی۔ جہاں مجھے تو یہی لگ رہا ہے کہ یہاں پر اشتیاق ساری کی ساری بات فلک سے بھی شیئر کرے گا، جس کے بعد جیسے ہی اشتیاق کی ملاقات آئرا سے ہوگی تو وہ آئرا سے کہے گا کہ میں مانتا ہوں آئرا کہ تم اسے پسند نہیں کرتی ہو، لیکن ایک بات بتاؤ، وہ دل کا برا انسان نہیں ہے، بلکہ دل سے وہ بہت اچھا ہے۔ جہاں آئرا کہے گی کہ میں جانتی ہوں اشتیاق بھائی کہ وہ دل کا برا نہیں ہے، لیکن اس نے میرے دل کو بہت زیادہ برا کر دیا ہے۔ جہاں اشتیاق کہے گا کہ بھی میرا کام تو میں بتانا تھا، اگر آگے تمہاری مرضی ہے کہ تمہیں اسے پسند کرنا ہے یا نہیں کرنا۔ جس کے بعد جیسے ہی آئرا اپنے کمرے میں جائے گی تو فلک بھی آئرا سے کہے گی کہ اشتیاق صحیح کہہ رہا تھا، یہ بات تو میں نے بھی نوٹس کی ہے کہ وہ دل کا برا انسان نہیں ہے بلکہ بہت اچھا ہے، لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ اندر سے بہت زیادہ ڈسٹرب ہے، اور یہی چیز اشتیاق نے بھی مجھ سے شیئر کی ہے، اس کی فیملی پرابلمز کی وجہ سے وہ ایسا ہو گیا ہے۔ جہاں آئرا کہے گی کہ اگر وہ خود اپنی زندگی میں ڈسٹرب ہے تو ہم کیا کر سکتے ہیں، یہ چیزیں تو اس کو اپنے پیرنٹس کے ساتھ مل کر ہی سورٹ آؤٹ کرنی ہوں گی نا، ہم تو اس میں کچھ نہیں کر سکتے نا، اور ویسے بھی اس نے ہمارا بہت زیادہ ٹائم ویسٹ کیا ہے، اور پھر بابا سے بدتمیزی تو میں کبھی برداشت نہیں کروں گی، تم اچھی طریقے سے جانتی ہو۔ جہاں ابھی تک آئرا کا امتحان ختم نہیں ہوا، کیونکہ کامیار سے تو اس نے اپنی جان چھڑوا لی ہے، لیکن فاریہ نامی چڑیل سے اس کی جان نہیں چھوٹے گی۔ جس کے بعد جیسے ہی آئرا یونیورسٹی جائے گی تو دوبارہ سے فاریہ نامی چڑیل اس کے پاس پہنچ جائے گی اور کہے گی کہ میں تمہیں آخری دفعہ وارن کرنے آئی ہوں، آئندہ اگر تم کامیاب کے آس پاس بھی نظر آئی نا تو میں یہ میک شور کروں گی کہ تم اور تمہاری پوری فیملی ساری زندگی جیل میں سڑے۔ جہاں آئرا کہے گی کہ تم اپنا کامیار اپنے پاس ہی سنبھال کے رکھو بہن، تمہارے پرنس چارمنگ تمہارے کامیار میں مجھے رتی برابر بھی انٹرسٹ نہیں ہے، اس لیے تم اسے اپنے پاس ہی رکھو، اور بلکہ اس سے کہنا کہ میرا پیچھا اب ہمیشہ کے لیے چھوڑ دے۔ جہاں فاریہ کو اب یہی لگ رہا ہے کہ آئرا اگر کسی طریقے سے کامیار کا پیچھا چھوڑ دے تو کامیار اسے پسند کرنے لگ جائے گا، جبکہ وہ اچھے طریقے سے جانتی ہے کہ کامیار اسے خاص تک نہیں ڈالتا، اس کے باوجود بھی کامیار کے پیچھے ایسے پڑی ہوئی ہے، ایسے چپکی ہوئی ہے جیسے کوئی گوند چپکی ہوئی ہو۔ جہاں اس میں بھی غلطی فاریہ کی نہیں ہے بلکہ اس کے بھی پیرنٹس کی لائف بہت زیادہ ڈسٹربنگ گزری ہے، جس کی وجہ سے اسے پیار کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اور وہ بھی بہت زیادہ مغرور ہے، اور اپنے پیرنٹس کے ریلیشن شپ کو خراب دیکھ کر اور پھر اپنی ماں کا چھوڑ کر چلے جانا دیکھ کر فاریہ کو بھی اب ہر چیز حاصل کرنے کی ضد لگ گئی ہے۔ وہ بھی یہی چاہتی ہے کہ جس چیز پر وہ ہاتھ لگے وہ اس کی ہو جائے اور اسے واپس محبت بھی ملے۔ جہاں یہ بھی دکھایا جا رہا ہے کہ پیرنٹس کا ریلیشن شپ اچھا ہونا بچوں کے لیے کتنا زیادہ ضروری ہے، ورنہ آپ کے بچے سپوائل ہو جاتے ہیں۔ جہاں اسی سپوائلر کو ختم کرنے کے لیے اب کامیار دن رات محنت کرنے والا ہے، جس کے بعد کامیار بھی تھک ہار کر جب گھر آئے گا تو اس کی بھی دادی آ کر اس سے پوچھے گی کہ کامیار، مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ اس لڑکی نے تمہیں ایسا کیا کہہ دیا ہے کہ تم اب خود کو بنانے پر جٹ گئے ہو اور اتنی محنت کر رہے ہو جتنی تم نے آج تک نہیں کی۔ جہاں کامیار کہے گا کہ دل کے تار چھیڑ دیے ہیں اس نے دادی، اور اب میں اسے پروف کر کے رہوں گا کہ میں اتنا گھٹیا بھی نہیں ہوں جتنا وہ سمجھتی ہے۔ جہاں اب بہت جلد فلک اور اشتیاق کی انگیجمنٹ ہوگی اور اشتیاق اپنے دوست کے طور پر کامیار کو ضرور انوائٹ کرے گا، جس کے بعد کامیار اس انگیجمنٹ میں شرکت کرے گا، اور اس طرح سے کامیار آئرا کے قریب ہونے کی کوشش کر سکتا ہے اور یہ بھی پروف کرنے کی کوشش کر سکتا ہے کہ وہ اب بدل رہا ہے اور اچھا انسان بننے کی کوشش کر رہا ہے۔ جہاں مجھے تو یہی لگ رہا ہے کہ اتنی بےعزتی کروانے کے بعد یہ صرف اور صرف کامیار کا ایک کھول ہے
اور وہ اب آئرا کو حاصل کرنے کے بعد اسے چھوڑنے کے لیے یہ ساری کی ساری پلاننگ کر رہا ہے، جہاں اب اس طریقے سے کامیاب نہ صرف آئرا کو منائے گا بلکہ آئرا کی فیملی کو بھی راضی کر لے گا، جس کے بعد آئرا کی فیملی اور کامیاب کی فیملی دونوں ان دونوں کی شادی کے لیے راضی بھی ہو جائیں گے، جہاں پھر جیسے ہی آئرا اور کامیاب کی شادی ہوگی تو مجھے تو یہی لگ رہا ہے کہ یہاں پر کامیاب شادی سے انکار کر دے گا اور کہے گا کہ میں تو ایسی لڑکی سے شادی کرنا ہی نہیں چاہتا، میں تو صرف یہ دکھانا چاہتا تھا کہ جس قدر میں آئرا کے لیے پاگل ہو رہا تھا وہ بھی اب میرے لیے اتنی ہی پاگل ہے، جہاں مجھے تو یہ سارا کا سارا کامیاب کا پلان ہی لگ رہا ہے۔ لیکن جس طرح سے اس کی آنکھوں میں آنسو آئے اور جس طرح سے وہ رو رہا تھا، ہو سکتا ہے کہ کامیاب جینوئنلی یہ سب کچھ کرنے کی کوشش بھی کرے۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔